الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بزرگان محترم حضرات علماء کرام مشائخ عظام اساتذہ کرام ہونہار طلبہ اور معزز حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں آپ حضرات کا دارال علوم کراچی کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے درمیان تشریف لائے اور اس اجتماع میں آ کر آپ نے وفاق المدارس سے پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ کی حوصلہ افزائی میں بہت مؤثر حصہ لیا ہے اور قابل مبارکباد ہیں وہ طلبہ جنہوں نے پچھلے سال اور اس سے پچھلے سالوں میں پوزیشن حاصل کی ہے امتحانات میں اعلیٰ ترین نمبر حاصل کر کے وہ بھی قابل مبارکباد ہیں ان کے اساتذہ کرام بھی جن کی محنتوں کا یہ ثمرہ ہیں اور ان کے ماں باپ بھی قابل مبارکباد ہیں کیونکہ طالب علم کی تعلیم میں ماں باپ کا بھی بہت بڑا کردار ہوتا ہے اور یہ اجتماع جہاں ان طلبہ کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے اسی کے ساتھ ساتھ ان طلبہ کے لیے بھی ایک اہم پیغام ہے جنہوں نے پوزیشن حاصل نہیں کی اور وہ انعام ان کو نہیں مل رہا ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے اور وہ یہ کہ یہ مسابقت کا میدان ہے آپ بھی آگے بڑھیں من جد وجد جو آدمی کوشش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی بھی عطا فرمایا کرتے ہیں یہ عادت اللہ ہے تقویٰ کے ساتھ محنت کے ساتھ علم کے حصول کے لیے آپ بھرپور کوشش جاری رکھیں انشاءاللہ آپ کو بھی کسی وقت یہ انعامات اور اعزازات دیے جائیں گے اور اساتذہ کرام آپ پر اعتماد کا اظہار کریں گے سب سے بڑی بات ان انعامات کی یہ ہے کہ یہ اساتذہ آپ کے اساتذہ کرام کی طرف سے آپ پر اپنے اعتماد کا اظہار ہے یہ بہت بڑی سعادت ہے اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے لیے مزید برکتوں اور دینی اور دنیاوی ترقیوں کا ذریعہ بنائے یوں تو دینی مدارس سے متعلق بہت ساری باتیں ہیں لیکن بس میں ایک بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں اور وہ یہ کہ عام طور سے ہمارے دینی مدارس پر یہ اعتراض کیا جاتا ہے اور مختلف حلقوں سے کیا جاتا ہے نو تعلیم یافتہ طبقوں کی طرف سے بھی
اور جدید تعلیمی عصری علوم کے تعلیمی اداروں کی طرف سے بھی، حکام کی طرف سے بھی، میڈیا کی طرف سے بھی، کہ یہ دینی مدرسوں میں عصری علوم نہیں پڑھائے جاتے اور یہاں سے انجینئر نہیں پیدا ہوتے، ڈاکٹر نہیں پیدا ہوتے، سائنسدان نہیں پیدا ہوتے. یہی سوال مجھ سے وہاں امریکہ میں کیا گیا ایک مرتبہ، جب میں پہلی مرتبہ گیا تھا وہاں. وہاں رواج ہے کہ تقریر کے بعد سوال و جواب ہوتے، تو مجھ سے بھی سوال کیا گیا کہ صاحب کیا بات ہے آپ کے مدرسوں میں یہ ماہرین نہیں پیدا ہوتے اس کے. میں نے ان سے کہا کہ یہ بتائیے کہ موجودہ نظام تعلیم جو دنیا میں رائج ہے، کہیں ایسا ہوتا ہے کہ میڈیکل سائنس سے انجینئر، میڈیکل کالجوں سے انجینئر پیدا ہوتے ہوں؟ کوئی ایسا کالج ہے آپ کے یہاں؟ اور انجینئرنگ کالج سے ڈاکٹر پیدا ہوتے ہوں؟ اور میڈیکل کالج سے ماہرین قانون پیدا ہوتے ہوں؟ تو پھر جب کسی میڈیکل کالج سے انجینئر نہیں پیدا ہوتے، ان پر کوئی آپ کو اعتراض نہیں ہے، تو ہمارے مدرسوں سے محدثین اور فقہا اور مفسرین پیدا ہوتے ہیں، انجینئر نہیں پیدا ہوتے، آپ کو کیا اعتراض ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بالکل ہماری سمجھ میں آ گئی بات. بات اصل میں یہ ہے، یہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ ہم عصری علوم کو اہمیت نہیں دیتے، ان کی ہم ضرورت نہیں سمجھتے، وجہ یہ نہیں ہے، بلکہ اس کے کچھ تاریخی اسباب بھی ہیں اور کچھ واقعات کا جبر بھی ہے. آپ مسلمانوں کی تعلیمی پالیسی کا اگر جائزہ لیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر پچھلے انگریزوں کے دور حکومت تک جو ہندوستان پر مسلط ہوئی، آپ یہ دیکھیں گے کہ ان تعلیم کے میدان میں عصری علوم اور اسلامی شرعی علوم میں کوئی تفریق نہیں کی گئی. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ سائنس اور انجینئرنگ اور طب اور میڈیکل سائنس کی تعلیم گاہیں الگ ہوں اور محدثین اور فقہا تیار کرنے والے ادارے الگ ہوں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے معلم ہیں اس امت کے، اور سب سے پہلی شاگردوں کی جماعت صحابہ کرام کی جماعت ہے، اور نصابی کتاب قرآن کریم تھی. دار ارقم سب سے پہلا زینہ تھا مدرسوں کا، اور پھر باقاعدہ مدرسہ مدینہ طیبہ میں صفے میں قائم ہوا. وہاں دین و دنیا کی تفریق نہیں تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو قرآن و سنت کی تعلیم کی کے تقاضے میں عصری علوم کی بھی ترغیب دی اور اس پر بھی لگایا. غزوہ حنین میں دو صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف اس وجہ سے شریک نہیں ہو سکے کہ ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منجنیق اور دبابے کی صنعت سیکھنے کے لیے، ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے شام بھیجا ہوا تھا، تاکہ مسلمان دبابا اور منجنیق کی صنعت میں خود کفیل ہو جائیں. دبابا اس زمانے میں اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتا تھا جیسے جس مقصد کے لیے آج کل ٹینک استعمال ہوتے ہیں. تو دیکھیں سائنس اور ٹیکنالوجی کی تربیت پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو لگایا. پھر یہ کہ کہا جاتا ہے کہ صاحب ہم انگریزی زبان علماء نہیں پڑھاتے اور نہیں سکھاتے. خوب سمجھ لیجئے، ہمیں نہ انگریزی زبان سے نفرت ہے اور نہ ہم اس کو سیکھنا سکھانا برا سمجھتے ہیں، بلکہ غیر ضروری بھی نہیں سمجھتے. وجہ کیا تھی؟ کیوں؟ وجہ اس کی یہ کہ اسلام کسی زبان کو سیکھنے، کسی قوم کی زبان کو سیکھنے سے منع نہیں کرتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دینی ضرورت کے لیے، مسلم معاشرے کی ضرورت کے لیے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لگایا اس کام پر کہ وہ یہودیوں کی عبرانی زبان سیکھیں. چنانچہ انہوں نے چند ہی دنوں میں وہ عبرانی زبان یہودیوں کی سیکھ لی، اور اسی زبان کے ذریعے سے وہ ترجمانی کا فریضہ انجام دیتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہودیوں کے درمیان.
تو یہ تفریق کبھی نہیں تھی. انہی جن مدارس سے علماء فقہا اور محدثین پیدا ہوئے, انہی مدارس سے ہماری اسلامی تاریخ کے مایہ ناز سائنسدان, مایہ ناز فلکیات کے ماہرین, مایہ ناز جغرافیہ کے ماہرین, مایہ ناز سائنس کے ماہرین پیدا ہوئے اور تیار ہوئے. ابو ریحان البیرونی جو موجودہ خلائی سائنس کا کی بنیاد سمجھا جاتا ہے, اور روس نے جب سب سے پہلے اس پٹری بھیجا, سیارہ بھیجا, سب سے پہلے سیارہ روس نے بھیجا تھا, اس نے یہ اعلان کیا تھا کہ ہم نے یہ ٹیکنالوجی حاصل کی ہے ابو ریحان البیرونی کے نظریات سے. اس کی رہنمائی میں ہم نے اس کی فارمولے کے تحت ہم نے کام کیا ہے اور اس میں یہ کامیابی نصیب ہوئی. تو آج خلائی تک سائنس میں جتنا ترقی ہو رہی ہے وہ ساری ترقی مرہون منت ابو ریحان البیرونی کی, اور ابو ریحان البیرونی نے کسی نے الگ سے اسکول میں تعلیم حاصل نہیں کی تھی بلکہ دینی مدارس میں رہتے ہوئے اس نے فلکیات کی مہارت بھی پیدا کی تھی. جن اداروں سے علماء اور فقہا اور محدثین پیدا ہو رہے تھے انہی اداروں سے فلکیات کے ماہرین, میڈیکل سائنس کے ماہرین اور دوسری سائنس کے شعبوں کے ماہرین بھی تیار ہو رہے تھے. ابن سینا کی سائنس, میڈیکل سائنس کی مرہون منت آج پوری دنیا میڈیکل سائنس کی جتنی ترقیات ہو رہی ہیں ان سب کی بنیاد ان کو ملی ہے ابن سینا کی سائنس سے. اندلس کے سائنسدانوں کی جو کتابیں یورپ کو ملی ان کی بنیاد پر سائنس کی مختلف شاخوں کے اندر ترقیاں ہوئیں. جتنی سائنس کی ترقی ہوئی وہ سب مرہون منت ہے اندلس کے مسلمان سائنسدانوں کی. وسط ایشیا کی, سینٹرل ایشیا کی, کاشغر, بخارا اور سمرقند کے مدارس سے جہاں علماء اور فقہا نکلے تھے, اعلیٰ درجے کے سائنسدان, جغرافیہ کے ماہرین اور فلکیات کے ماہرین اور طب کے ماہرین بھی پیدا ہوئے تھے. آج پوری دنیا کے اندر جو کچھ سائنسی ترقی نظر آ رہی ہے اندلس کے اور وسط ایشیا کے مسلم سائنسدانوں کی تحقیقات کے مرہون منت ہے, اور یہ سب یہ سائنسدان تیار ہوئے تھے دینی مدارس سے نکلے تھے, کیونکہ دینی مدارس میں دین اور دنیا کی تفریق نہیں تھی. البتہ یہ فرق ہوتا تھا کہ کسی نے اپنے مہارت کا راست کا میدان فقہ کو بنا لیا, محدثین نے حدیث کی خدمت کو اپنا میدان بنایا, فلکیات کے ماہرین نے فلکیات کو اپنی خدمات کا معیار بنایا اور میدان بنایا. یہ تو اپنے ہوا لیکن مدرسے الگ الگ نہیں تھے, مدرسوں کے نصابات الگ الگ نہیں تھے. ساری تفریق پیدا کیے انگریز نے آ کر ہندوستان میں. ہندوستان پر جب انگریز نے قبضہ کیا سب سے پہلے تو الحمدللہ ہمارے بزرگان نے حضرت مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ نے, حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور ان کے رفقہ اور حافظ امین شہید رحمۃ اللہ علیہ نے سن 1857 کی جہاد آزادی میں بھرپور حصہ لیا. تھانہ بھون کے قریب جو محاذ تھا اس کے اندر بھرپور اپنی جان کی بازی لگائی ان حضرات نے, لیکن ہماری بدعمالیوں کے نتیجے میں شکست ہوئی مسلمانوں کو اور انگریز پوری ہندوستان پر تقریباً قابض ہو گیا, اور چوراہوں پر دہلی کے پھانسی کے پھندے لٹکائے گئے, مجاہدین کو اور علماء کو شہید کیا جانے لگا. جلیانوالا باغ کے اندر کتنے لوگوں کو شہید کیا گیا تاریخ کا حصہ ہیں. یہ سب کچھ کیا, اس کے بعد طاقت کے بل بوتے پر سب کچھ قبضہ کرنے کے بعد اب انہوں نے انگریزوں نے ہمارے مسلمانوں کے دلوں کو جیتنے کے لیے, دماغوں کو مسخر کرنے کے لیے, دماغوں کو غلام بنانے کے لیے ایک نیا حربہ جو خطرناک تھا, پہلے حملوں سے بھی, قتل و غارت گری کے حملوں سے بھی زیادہ خطرناک تھا, وہ اختیار کیا اور وہ اپنے انگریزی اسکولوں کے ذریعے سے کیا. انہوں نے ہندوستان کی جو سرکاری زبان مسلمانوں کی تھی فارسی زبان تھی, اس کا بائیکاٹ کیا اسکولوں کے اندر, سرکاری دفاتر میں انگریزی زبان کو زبردستی مسلط کیا,
اور جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ سرکاری دفاتر میں اگر کوئی اعلیٰ سے اعلیٰ مہارت پیدا کرنے والا عالم پہنچتا تھا، فارسی زبان کا ماہر، تمام علوم کا ماہر، لیکن اگر وہ انگریزی زبان نہیں جانتا تو وہ جاہل تھا ان کے نظروں میں. پھر انہوں نے اپنے اسکولوں اور کالجوں میں اسلام کا بائی کاٹ کیا، اسلامی تعلیمات کا بائی کاٹ کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمانوں کے دین و ایمان کی حفاظت مشکل ہو گئی، نسلوں کا مسلمان نسلوں کے دین و ایمان کی حفاظت خطرے میں پڑ گئی. کیونکہ یہ تو اگر جاہل رہیں، اسکولوں سے باہر رہیں تو جاہل رہیں گے، اور اسکولوں میں جائیں تو وہاں دین و ایمان کا خطرہ تھا، کیونکہ اسلام کا وہاں بائیکاٹ تھا، دین کا کوئی ذکر وہاں نہیں تھا، اور فارسی زبان کا کوئی ذکر نہیں تھا، انگریزی زبان کا چلن تھا، لارڈ میکالے کا نظام تعلیم تھا. ہمارے بزرگوں نے ان اسکولوں میں داخل ہونے کی ممانعت اس وجہ سے کی، اور اس کے مقابلے میں پھر یہ طے کیا کہ اب ہم یہ تو کر نہیں سکتے کہ انگریزوں والے کالج اور یونیورسٹیاں قائم کر سکے، ہمارے پاس وسائل نہیں، لیکن جتنے کچھ وسائل ہیں درختوں کے نیچے بیٹھ کر روکی سوکی کھا کر اپنے دین اپنے مسلمان اسلامی علوم کی حفاظت کر لیں، اور اسلامی اسکولوں اور مدارس میں جو سائنس پرانی چلی آ رہی تھی جس درجے کی، الجبرا، جغرافیہ، طب وغیرہ وغیرہ، یہ سب چیزیں بھی حفاظت سے پڑھائی جائیں اور ان کی حفاظت ہو جائے. الحمدللہ دارالعلوم دیوبند قائم ہوا، مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی مقصد کے لیے اس کو قائم کیا تھا. ادھر اسی زمانے میں مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے ہم سبق سر سید نے علی گڑھ میں تعلیمی ادارہ قائم کیا. ان کے پیش نظر مسلمان نسلوں کی دنیا کی حفاظت کرنا تھی، ان کی سیاست کی، ان کی معیشت کی حفاظت کرنا تھی، کیونکہ وہ دیکھ رہے تھے کہ ہندوستان میں ہندو ان کے اسکولوں کالجوں میں داخل ہو کر اعلیٰ ترین عہدے حاصل کر رہے ہیں، اس طریقے سے مسلمان معیشت اور سیاست میں پیچھے رہ جائیں گے. تو علی گڑھ میں دنیا کی حفاظت کے لیے تعلیمی ادارہ قائم کیا گیا، دیوبند میں دین کی حفاظت کے لیے ادارہ قائم کیا گیا. یہ دو تفریق، جو تفریق پیدا ہوئی دین اور دنیا کی، یہ انگریز کے اس خطرناک منصوبے کی وجہ سے پیدا ہوئی کہ انہوں نے کاٹ دیا، دین اور دنیا کو الگ الگ کر دیا، پاکستان بنا. میں اس نسل سے تعلق رکھتا ہوں جس نے پاکستان کے لیے نعرے لگائے تھے، دیوبند میں جلسے کیے تھے، جلوس نکالے تھے. میرے والد ماجد مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ بانیان پاکستان میں سے، شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی کے خاص رفقا میں سے تھے، جیسے کبھی آپ مولانا حنیف صاحب مدد العلوم کے حال کی تقریر سے سن چکے ہیں. تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہم آ گئے یہاں ہجرت کر کے پاکستان. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے تھے کہ ہندوستان میں علی گڑھ کا جو ادارہ قائم ہوا وہ بھی دفاعی نوعیت کا تھا، وہاں کے مخصوص حالات کی وجہ سے، انگریزوں کے تسلط کی وجہ سے، اور جو دارالعلوم قائم ہوا وہ بھی دفاعی نوعیت کا تھا، انگریزوں کے تفریق کی وجہ سے اور انگریزوں کے نظام حکومت کی وجہ سے. پاکستان بن جانے کے بعد یہ ایک آزاد مملکت ہے، اور دنیا کی عظیم، اس وقت تو دنیا کی سب سے بڑی اسلامی مسلم حکومت تھی. اس میں نظام تعلیم دین اور دنیا کے تفریق والا نظام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ایک مرحلے تک، مثلا میٹرک تک یا اس سے کچھ اور اوپر جماعت تک، تمام اسکولوں، تمام تعلیمی اداروں میں ایک ہی نصاب ہو جس میں دینی تعلیم، دینی ماحول ہو، دینی تعلیم بنیادی ضرورت کے مطابق ہو، اور عصری علوم اعلیٰ درجے کے معیار کے مطابق پڑھائی جائیں. میٹرک کے بعد یا بارہویں جماعت کے بعد پھر تخصصات ہوں، کوئی انجینئر بننا چاہے انجینئر بنے، کوئی مفسر بننا چاہے مفسر بنے، کوئی محدث بننا چاہے محدث بنے، کوئی فقیہ بننا چاہے فقیہ بنے، کوئی ڈاکٹر بننا چاہے ڈاکٹر بنے. تو تعلیمی ادارے تخصصات آگے جا کر ہوں، لیکن ایک مرحلے تک ایک ہی نظام چلے. چنانچہ ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ نے، مجھے یاد ہے، مختلف یونیورسٹیوں کے ممتحن بھی تھے اور نصابی کمیٹیوں کے رکن بھی تھے، اور وہاں مسلسل جد وجہد کرتے رہے، اور فرمایا کہ نہ یہاں صرف علی گڑھ سے کام چل سکتا ہے، نہ یہاں صرف دیوبند سے کام چل سکتا ہے، بلکہ علی گڑھ اور دیوبند دونوں کو ملا کر
یا ایک ایسا نظام تعلیم بنانا چاہیے جو ایک آزاد مسلم قوم کی بنیادی ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہو، دینی ضروریات کا بھی پوری طرح اعلیٰ درجے کا ماہرین پیدا کرنے والا ہو، اور دنیاوی اور عصری علوم کے اندر بھی مہارت پیدا کرنے والے علماء اور ماہرین پیدا کرنے والا ہو. لیکن مشکل یہ پیش آئی کہ پاکستان پر ایسے حکمران مستلط ہوئے جنہوں نے لارڈ بیکالے کے نظام تعلیم سے تعلیم حاصل کی تھی، ان کے اندر مغروبیت تھی، یہ احساس کمتری کا شکار تھے، اور انہوں نے آج تک، آج کتنے سال ہو چکے، 65-66 سال ہو چکے، اس پاکستان پر لارڈ میکالی کا نظام مسلط کیا ہوا ہے اسکولوں اور کالجوں میں. دینی تعلیم اس سرکاری اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں نہ ہونے کے برابر ہے. ان حالات میں مجبوراً ہمارے بزرگوں نے یہ فیصلہ کیا اس وقت کہ پھر آپ جو کام ہمارے بزرگوں نے کیا تھا دیوبند میں، کہ کم از کم اپنے دینی علوم کی حفاظت کے لیے مدرسے قائم کر لیے جائیں، یہ مدرسے قائم ہوئے اور الحمدللہ ہمارے دینی مدارس اس میں کامیاب ہوئے، اور اس میں کامیابی اتنی حاصل کی کہ آج پوری دنیا اسلام میں پاکستان اور ہندوستان کے مدرسوں کے فاضل علماء کی جو قدر و قیمت علمی اعتبار سے کی جاتی ہے وہ دوسرے ممالک کے اور دوسرے تعلیم اداروں کے ماہرین کے نہیں کی جاتی. میرا اردن جانا ہوا، جب لوگوں کو پتہ چلا کہ وہاں کا پاکستان کا عالم آیا ہوا ہے، تو علماء نے بڑھ بڑھ کر اجتماعات کیے اور ہمارے ساتھ مجلسیں منعقد کی اور فرمایا کرتے تھے کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ علم ہندوستان اور پاکستان میں، علم دین ہندوستان اور پاکستانی کے علماء کے پاس ہے. الحمدللہ ہمارے مدارس اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوئے کہ دینی علوم کے ماہرین تیار کیے، اور صرف اتنا ہی نہیں کیا کہ دینی علوم کی حفاظت کی بلکہ اس کے اندر مزید ترقی کی اور آگے بڑھایا، یہاں تک کہ آج عرب علماء بھی رشک کرتے ہیں علماء، ہم علماء پاکستان اور علماء ہند کی خدمات پر. برخلاف اس سرکاری نظام تعلیم کے انہوں نے کوئی کام کر کے نہ دکھایا. جتنے ماہرین پیدا ہوئے، بلا شبہ ہمارے ایٹمی ماہرین بھی پیدا ہوئے اور بعض علوم کے ماہرین بھی پیدا ہوئے یونیورسٹیوں سے، لیکن وہ ان یونیورسٹیوں نے کچھ نہیں کیا، وہ تو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے باہر گئے، وہاں سے سندیں لے کر آگئے تو انہوں نے کچھ کام کر لیا، ورنہ اگر یہی نظام تعلیم ہوتا جو یہاں ہمارے یہاں پھیلا ہوا ہے تو صفر کے علاوہ کچھ صفر ہی کی صفر ہوتا. ایک مجلس تھی پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں، اس میں وزیر داخلہ بھی تھے، وزیر تعلیم بھی تھی، اس زمانے میں خاتون تھی وزیر تعلیم، اور وزیر مذہبی امور بھی تھے، اور وفاق المدارس کے ہم لوگ بھی تھے، ہم سب لوگ تھے. تو وزیر داخلہ کہنے لگے، وہ ایک فوج کے جنرل تھے، سابق جنرل، کہ صاحب ہم آپ بے فکر رہیں، ہم مدرسوں پر کوئی قدغن لگانا نہیں چاہتے، کوئی پابندی نہیں لگانا چاہتے، ہم تو مدرسوں کی صرف اصلاح کرنا چاہتے ہیں. تو جب میرا بولنے کا نمبر آیا، میں نے کہا آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے، اس سے آپ کے اخلاص کی تو ضرور ہمیں قدر ہوتی ہے، اور بلا شبہ ہمیں اپنے مدرسوں کی اصلاح کے ہم محتاج بھی ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے اصلاح کی ضرورت نہیں، لیکن میری درخواست یہ ہے کہ ہماری اصلاح سے پہلے براہ کرم آپ حضرات اپنے اسکولوں اور کالجوں کی اصلاح فرما لیجیے تھوڑی سی. میں نے کہا کہ میرے نواسے، تازہ تازہ واقعہ تھا، میرا نواسہ لاہور سے دار العلوم میں پڑھنے کے لیے آیا ہوا تھا، اس نے ضمناً امتحان کی تیاری کر لی میٹرک کی بھی، میٹرک کا امتحان دینے کے لیے ایک وہ سینٹر میں گیا، تو میں نے کہا کہ اس کی رپورٹ یہ تھی کہ وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ حضرت یہ تو اسکول عجیب و غریب تھا جہاں امتحان کو میں گیا تھا، اس کمرے کے حال کے دروازے نہیں تھے، دروازوں میں کواڑ نہیں تھے، سخت گرمی میں پنکھا نہیں تھا، پینے کا پانی نہیں تھا، سامنے رکھنے کے لیے کوئی تپائیاں تک نہیں تھی لکھنے کے لیے، اور سوالات کا جواب 25-25 روپے میں بک رہا تھا. تو وزیر داخلہ کے برابر میں وزیر تعلیم بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے اس سے کچھ تو کہنے لگے کہ مفتی صاحب نے جو واقعہ سنایا ہے، مجھے افسوس ہے کہ شاید ان کو پتہ نہیں کیسے مدرسے میں ان کا
نواسہ چلا گیا تھا کیا سارے مدرسوں کے حاصل تو ایسی نہیں ہے، تو انہوں نے وزیر تعلیم سے پوچھا کہ کیا واقعی مدرسے میں ایسا ہوتا ہے؟ تو زبان سے وزیر تعلیم تو نہیں بولی، گردن ہلائی ایسے، اس بات میں گردن ہلائی. حالت یہ ہے، اگر اپنے ہمارے تم آج مدرسوں پر الزام لگتا ہے کہ صاحب ان کے یہاں بد امنی ہے، آپ ایک واقعہ سنا دیں کسی دینی مدرسے کا، کراچی کا لے لیجئے، لاہور کا لے لیجئے، جس کے اندر کوئی بد امنی ہوئی ہو. کراچی یونیورسٹی کا میں سنڈیکیٹ کا 6 سال رکن رہا ہوں، 3 سال کی ایک مدت ہوتی ہے، ایک مدت میں گزرا پھر دوسری مدت، اور این ای ڈی انجینئرنگ کا بھی میں سنڈیکیٹ کا رکن رہا ہوں، 6 سال کراچی یونیورسٹی میں رہا. تو وہاں حفاظت کے لیے رینجرز کا ایک دستہ پورا کیمپ ڈالا ہوا ہے، رینجرز کا کیمپ پڑا ہوا ہے. بھائی کیوں پڑا ہوا ہے؟ کہ ہر وقت جھگڑے کا خطرہ ہے. بھائی جھگڑا کس کا؟ طلبہ کے درمیان جھگڑا ہوگا. چنانچہ آئے دن خبریں آتی رہتی ہیں کہ اتنے لڑکوں نے اتنے لڑکوں کو مار دیا، اتنے بعد وہ شہید بھی کر دیا، زخمی بھی کر دیا. اور یہ خبریں بھی آتی رہتی ہیں، آپ میں بہت سے لوگوں نے پڑھی ہوں گی کہ طلبہ نے مل کر استاد کی پٹائی کر دی. آپ کسی مدرسے کے اندر نہیں دیکھیں گے کہ رینجرز کا کیمپ پڑا ہوا ہو حفاظت کے لیے، اساتذہ کی حفاظت کے لیے اور طلبہ کے جھگڑوں کو روکنے کے لیے. الحمدللہ ہمارے مدرسے امن کا گہوارہ ہیں، اور اس مدرسوں میں پوری دنیا کے طلبہ، امریکہ کے، کینیڈا کے، یورپ کے، سعودی عرب کے، متحدہ عرب امارات کے، سینٹرل ایشیا کے ممالک کے طلبہ موجود ہیں. پاکستان کا کوئی صوبہ، کوئی علاقہ ایسا نہیں جس کے طلبہ ہمارے مدرسوں کے اندر نہ پڑھ رہے ہوں. الحمدللہ سب چیر و شکر ہو کر رہ رہے ہیں. اتحاد اور محبت اور امن و امان کا گہوارہ ہمارے مدرسے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم سے ہماری دعا ہے کہ ان کے امن و امان کو اسی طریقے سے برقرار رکھے اور ان کی خدمات کو جاری رکھے. خلاصہ یہ ہے کہ ہم عصری علوم کے مخالف بالکل نہیں ہیں. عصری علوم ہم اپنے مدرسوں میں داخل کر بھی رہے ہیں اور مزید کرنے کا ارادہ ہے، اور بلکہ اب تو ہم یہ کہہ رہے ہیں جیسے ہم نے امریکہ میں بھی بہت عرصے سے کہتا رہتا ہوں، کینیڈا میں بھی، اور وہاں انہوں نے کام بھی شروع کیا انگلینڈ میں بھی، کہ اس کی اسلامی اسکول قائم کریں. کیونکہ اگر آپ سرکاری اسکولوں میں داخل کریں گے تو ان کا دین و ایمان جائے گا وہاں، اور اگر اسلامی علوم کے دارالعلوم جو قائم ہوئے ہیں درس اسلامی پڑھائیں گے تو سب کو تو نہیں پڑھا سکتے، آپ کچھ کو پڑھا لیں گے، جو باقی رہ جائیں گے وہ جاہل رہ جائیں گے، یا تو جاہل رہ جائیں گے یا دین و ایمان کھو بیٹھیں گے. اس واسطے اس کا حل یہ کہ اسلامی اسکول قائم کریں، اسلامی کالج قائم کریں. الحمدللہ ہم نے دارالعلوم میں قائم کیا ہیرا فاؤنڈیشن، اس کے اندر ذریعہ تعلیم بھی انگریزی رکھی گئی ہے، لڑکوں کا بھی ہے، لڑکیوں کا بھی ہے، پروگرام کالجوں تک چلانے کا ہے. اور اسلامی اسکول الحمدللہ پاکستان میں اب قائم ہو رہے ہیں، اور ہماری اب تجویز یہ ہے کہ تمام دینی مدارس رفتہ رفتہ اپنے اپنے حدود میں اسلامی اسکول قائم کریں، ماحول ان کا اسلامی ہو، اسلامی تعلیمات، قرآن کریم ناظرہ اور قرآن تھوڑا بہت کچھ ایک آدھ پارا حفظ، اور اسلامی مسائل بنیادی ضرورت کے، اور ماحول دینی ماحول کا ہو، اسلامی ہو، اور باقی تمام علوم میں، عصری علوم میں وہ مہارت پیدا کی جائے جو یورپ کے بھی اعلیٰ ترین معیار کے اسکولوں کے سے کم نہ ہو. بلکہ میرے پاس تو ایک دو تقریریں میری چھپی یہاں، تو ایک صاحب نے میرے پاس تجویز بھیجی، قاری حنیف صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اچھا ان کے کان میں پڑ جائے گی، کس وقت ہم مجلس عاملہ میں اس کو رکھیں گے بھی. انہوں نے تجویز بھیجی کہ آپ نے جو تقریب فلاں موقع پر کی اسلامی اسکول کی، ہیرا فاؤنڈیشن کراچی کی، تو مجھ سے ہمیں پتہ چلا، اور بہت یہ تو بڑا اہم مسئلہ ہے، اور ہماری تجویز آپ نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر مدارس اسلامی اسکول بھی قائم کریں، تو میری تجویز یہ ہے کہ وفاق المدارس نے جس طرح درس نظامی کے مدارس کی نگرانی اور ان کے رہنمائی کی ہے، سرپرستی کی ہے اور کر رہا ہے، اسی طریقے سے اسلامی اسکولوں کو بھی ملحق کیا جائے وفاق المدارس سے، تاکہ اسلامی اسکول بھی اعلیٰ درجے کے معیاری قائم ہوں. انشاءاللہ اللہ کے رحمت سے ہمیں امید ہے، اب ہمارے مدرسوں میں اس طرف کام شروع ہو گیا ہے کہ عصری علوم کو بھی پڑھائیں گے، اسلامی ماحول میں پڑھائیں گے، مضامین کو مشرب اسلام کر کے پڑھائیں گے، اور اللہ کے رحمت سے ہمیں امید ہے کہ ہمارے مدارس میں جس طرح اسلامی علوم کی تربیت اعلیٰ معیار پر ہوئی ہے، اسی طریقے سے ان عصری علوم کے اندر بھی تعلیم معیاری ہوگی. اللہ تعالی ہماری ہر قدم پر رہنمائی اور دستگیری فرمائے. وہ آخر دعوانا. www.darsquran.com
خطاب فرما رہے تھے مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب دامت فیوزہم. چونکہ وقت کم ہو رہا ہے، اڑھائی بجے تک پروگرام مکمل کرنا ہے، تقسیم انعامات کا مرحلہ بھی باقی ہے، اس لیے درخواست ہوگی حضرات مقررین سے مختصر وقت میں اپنی بات مکمل فرمائیں تاکہ اکابرین کے دیگر بیانات ہم اطمینان سے سماعت کر سکیں. اب میں مختصر وقت کے لیے دعوت دیتا ہوں کراچی سے رکن مجلس عاملہ حضرت مولانا حق نواز صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور 2 سے 3 منٹ میں اپنی گفتگو مکمل فرمائیں. درخواست ہوگی تمام حضرات سے وقت کی پابندی فرمائیں، اور تمام حضرات ماشاءاللہ مختصر وقت میں دریا کو کوزے میں بند کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. خط تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا حق نواز صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اکابرین امت، عزیز طلباء، دینی درد رکھنے والے حضرات، وقت چونکہ مختصر ہے، مجلس عاملہ کراچی کے رکن کی حیثیت سے تمام آنے والے احباب کو اور مسلمانان کو اور علماء کرام کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور ساتھ ساتھ میں اگر کوئی انتظام میں جھول رہ گیا ہو، اول تو ہمارے جو کنوینر ہیں حضرت مولانا رشید اشرف صاحب مد ذلہ، ان کی صبح شام کی کوششوں سے الحمدللہ حسن انتظام بالکل بخوبی نظر آ رہا ہے، پھر بھی اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اس پر معذرت چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اپنے اکابرین کو دل کی گہرائیوں سے یقین دہانی کرانا چاہتے ہیں کہ آپ حضرات کے اشاروں پر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وفاق المدارس اور مدارس کے کام کو آگے بڑھاتے بڑھاتے اسی میں جان کھپائیں گے، جان دیں گے، دل و جان سے مدارس کی، وفاق المدارس کی حفاظت کریں گے. اور اہل مدارس، ارباب مدارس کی خدمت میں یہ درخواست ہے کہ اہل مدارس یاد رکھیے، تعلیم کا مستقبل آپ سے وابستہ ہے. باقی تمام میدانوں میں تعلیم کا معاملہ جس نہج پہ پہنچ چکا ہے وہ اپنی آخری سسکیاں لے رہا ہے. قوم کو اور پوری امت کو آپ سے توقعات وابستہ ہیں، لہذا آپ اپنے اس کام کے اندر دل و جان سے صبح شام ایک کر دیجئے. انشاءاللہ آپ کی محنت رنگ لا رہی ہے اور رنگ لائے گی، امت آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، آپ پر اعتماد کرتی ہے، لہذا امت کے اس اعتماد پر پورا اترنے کی پوری کوشش کیجئے. طلباء عزیز، اپنی محنتوں کو بڑھاؤ، آپ نے پوری امت کے لیے سمپل اور نمونہ بننا ہے. باقی جہاں تک دوسرے تعلیمی درسگاہوں کا سلسلہ ہے، حالت ہے، وہاں ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان کی کنڈیشن کہاں سے کہاں تک پہنچ چکی ہے، کیا کیا وہاں نہیں ہو رہا ہے. ہمیں شکوہ کرتے ہوئے بھی بہت ہی افسوس لگتا ہے. آپ کے دینی مدارس، وفاق المدارس اور مدارس کا نظم و ضبط الحمدللہ، اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں، اکابر کا اعتماد ہے، اور جناب صحابہ کرام اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں آپ کے ساتھ وابستہ ہیں. اللہ آپ کا قدم قدم پر حامی اور ناصر ہو. وفاق المدارس کی امت اور عمر کو اللہ تعالیٰ دراز فرمائے. ان کے اشاروں پر ہم صبح شام ایک کر دیں گے اور اپنی جان سے ان کی حفاظت فرمائیں گے کریں گے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا. درخواست ہے وہ خوش قسمت طلباء جنہوں نے آج کی مجلس میں انعامات حاصل کرنے ہیں، وہی آج کی اس مجلس کے دولہ ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ وہ تیار رہیں. ہمارے مخدوم و محترم جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کے مہتمم، وفاق المدارس عربیہ پاکستان کے نائب صدر حضرت مولانا ڈاکٹر عبدالرزاق صاحب دامت برکاتہم نیز تشریف لے گئے ہیں. اسی طرح وفاق المدارس عربیہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ حضرت مولانا قاری محمد علی جالندری صاحب دامت برکاتہم بھی تشریف لے گئے ہیں. یہاں سٹیج کے سامنے نیچے دوسرا سٹیج ہے، وہاں ان طلباء کو ان حضرات اکابر اپنے مبارک ہاتھوں سے انعامات دیں گے. یہ طلباء تیار رہیں. اب میں درخواست کرتا ہوں رکن مجلس عاملہ حضرت مولانا ادریس کنڈیارو صاحب سے وہ تشریف لائیں اور 2 سے 3 منٹ میں اپنی گفتگو مکمل فرمائیں. حضرت مولانا محمد ادریس کنڈیارو.
دیکھیں یہ امتحانات وفاق میں اول پوزیشن حاصل کرنے والے تمام طلبہ ایک لائن میں یہاں اسٹیج کی دائیں جانب میں کھڑے ہو جائیں. امتحانات وفاق میں پورے ملک کی سطح پر پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ اسٹیج کی دائیں جانب میں کھڑے ہو جائیں. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم. اما بعد، مجھا محترم مکرم محتممین مدارس، مدرسین مدارس، این طلباء کرام مدارس عربیہ شامل در وفاق المدارس العربیہ پاکستان، نہایت خوشی جی گالا ہے تا اواں پنجے بدھی ایکے جو مظاہرو کرے ہن اجتماع میں بھرپور شرکت کیا، ان ذریعے سے تاں ثابت کیا حکومت جو مخالفن جو مغربی طاقتن جو مدرسن کے خلاف سازشوں پنجے ہن بدھی ایکے اتحاد سے ناکام کنداسوں. مجھا دوستو، حقیقت میں ہی مدرسہ ختم تھی چکا ہوجن ہاں جہڑی طرح اندلس میں ختم تھیا، پر ہی برے صغیر جے عالمن جوں قربانیوں شہادتوں محنتوں کشالائی آہن جہن جے کرے ہی مدرسہ اج تائیں قائم آہن آئیں ودھن تھا پیا. قائم رہن تھا قائم علی شاہ جی گال نہ رہن دی. مجھا دوستو، ہنن مدرسن کے کیر بھی ختم نہ تھو کرے سکے، پر انہیں جلا شرطا تا اساں میں تہاں میں بدھی ایک ہو جے اواں جو پاڑوں عوام میں ہوجن، عوام اساں تہاں جو رابطہ ہو جے. ایں نہ ہو جے جی پیشما مسجد جو ہوندا تو ان جو در ہی وری اوڈھا ہوندا محراب کھا تے نکری باہر ہلیو ونے، عوام کے خبر ہی نہ پے. ایں نہ کہو عوام سے رابطے میں اچو، عوام کے حقیقت بدھاؤ تو مدرسن جو چھا فائدہ ہے، مدرسن کا سوا اساں جی حالت چھا تھیندی جی اندلس میں تھی. انشاءاللہ تعالی ہی مدرسہ ودھندا رہندا. یریدون لیطفئوا نور اللہ واللہ متم نورہ ولو کرہ المشرکون. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آزاد کشمیر سے رکن مجلس عاملہ خطیب کشمیر حضرت مولانا سعید یوسف صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ تشریف لائیں اور وقت مقرر میں اپنی گفتگو فرمائیں. الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی سید الانبیاء وعلی آلہ واصحابہ الاتقیاء النجباء، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، صدق اللہ العظیم. محترم محتشم اکابرین امت، قابل تکریم و توقیر حضرات علماء کرام، آج کا یہ حسین و جمیل گلشن ملک کی عظیم دانشگاہ کے پہلو میں جس خوبصورتی کے ساتھ سجایا مہکایا گیا، اس پر میں وفاق المدارس العربیہ کی قیادت و سیادت کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. اجتماعات
کا یہ تسلسل جس کا آغاز ملتان سے ہوا، کراچی سے ہوتا ہوا، کوئٹہ کوئٹہ سے ہوتا ہوا پشاور اور وہاں سے ہوتا ہوا کشمیر، یہ حسین گلدستہ سجانے پر، یہ حسین گلدستہ مہکانے پر آج جس کی خوشبو نے ایک عالم کو معطر کر رکھا ہے، اس لیے کہ اپنے چھوٹی چھوٹی خواہشات کو، چھوٹے موٹے اختلافات کو بالائے طاق رکھ کر وفاق المدارس العربیہ کی یہ چھتری ایسی چھتری ہے کہ جس کے نیچے آج سارے طمانینت محسوس کرتے ہیں، عزت محسوس کرتے ہیں، سکون محسوس کرتے ہیں۔ اس مرحلے پہ جب میں آج وفاق المدارس العربیہ پاکستان کو اپنے عروج پر دیکھتا ہوں تو مجھے اس کے پیچھے اپنے اکابر کی سحر کی آنسو نظر آتے ہیں، سحری کے آنسو نظر آتے ہیں۔ مجھے آج اپنے اکابر میں حضرت مولانا محمد یوسف بن نوری، حضرت مولانا خیر محمد جالندری اور حضرت مولانا مفتی محمود، حضرت مولانا مفتی محمد شفیع، حضرت مولانا ادریس اور نہ جانے کتنے اکابر کے آنسوؤں نے اس چمن کو سینچا اور آج یہ ایک پربہار چمن مہکتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور اس خوبصورت لمحے میں مجھے اپنے اکابر کی ارواح پکار پکار کر کہہ رہی ہیں کہ ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستاں میں، ہمیں بھی یاد کر لینا جب چمن میں بہار آئے۔ آج ان پربہار لمحات میں میں اپنے اکابر کو جہاں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں، وہاں پر اگر یہ نہ کہوں کہ جہاں اکابر نے یہ پودا لگایا، اس کی آبیاری کو ہمارے انتہائی قابل تکریم و توقیر استاذ الاساتذہ حضرت مولانا سلیم اللہ خان دامت برکاتہم نے، اور پھر ان کے ساتھ مسلسل صبح و شام دوڑنے والے میرے قابل احترام بھائی حضرت مولانا قاری محمد حنیف جالندری نے جس محنت کے ساتھ، جس کوشش کے ساتھ، جس کاوش کے ساتھ، جس عظمت کے ساتھ، جس جوان مردی کے ساتھ اس وفاق کو وفاق بنا کر پورے عالم میں متعارف کروایا، آج پوری پاکستانی قوم انہیں سلام عقیدت پیش کرتی ہے۔ اور آج میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو اکابر آپ کو اس وقت سٹیج پہ نظر آتے ہیں، یہ پیغام دے رہے ہیں، یہ پیغام دے رہے ہیں، یہ شمع جو فیروزہ ہے، یہ شمع جو فیروزہ ہے، لہو اس میں ہمارا ہے، سنبھالو اس کو پروانو، یہ مستقبل تمہارا ہے۔ جہالت کے اندھیروں میں علم کا نور پھیلایا، تلاتم خیز موجوں سے جوان مردی سے ٹکرایا، وہ ملاح اب سکون میں ہے جو دیکھا کنارہ ہے۔ آج ملاح پرسکون انداز میں اس عظیم جم غفیر کو دیکھ رہا ہے۔ بات کو مختصر کرتے ہوئے، کیونکہ یہ علماء کا، ادباء اور فصحاء کا، یہ مدرا کا اجتماع ہے، اور یہ سارے وہ لوگ ہیں جو مدارس کی نرسریوں سے تیار ہوئے، پھر اللہ نے ان کا انتخاب کیا، اسی چمن کے یہ مالی بنے، اور جب یہ چمن پاکستان کے کونے کونے میں پھیلے، آباد ہوئے، تو وفاق المدارس العربیہ اس چمن کی دیوار بن گیا، ہر آنے والے فتنے کو، ہر آنے والے طوفان کو، ہر آنے والی ہوا کو اس نے اپنے مضبوط
اپنی چٹان جیسی دیوار کے ساتھ اس کا دفاع کیا، اس گلشن کا دفاع کیا، جہاں یہ چمن کا مالی کھڑا ہے، جہاں وفاق دیوار بنا کر کھڑا ہے، وہیں پر مجھے کہنے دو کہ پھر اس وفاق کا چوکی دار، اس وفاق کا پہرے دار مولانا فضل الرحمن کابینہ کے اندر، مولانا فضل الرحمن پارلیمنٹ کے اندر اسی طرح جوان مردی سے مدارس کا دفاع کرتا ہوا مجھے نظر آیا۔ لہذا جناب میرے قابل احترام بزرگوں، آج مدارس کا پیغام کیا ہے، مدارس بتانا کیا چاہتے ہیں، اس پر مناسب یہ ہے کہ ہمارے اکابر ہمیں وہ گائیڈ لائن دیں گے، ہمیں وہ خطوط اور وہ بنیادی چیزیں ہمارے سامنے رکھیں گے، انشاءاللہ اس پر ہم فدا ہو کر، قربان ہو کر، اس پر عمل کر کے یہاں سے ہر ایک ایک پیغام لے کر جائے گا۔ بس ہم تو یہ پیغام دے رہے ہیں، وفاق یہ پیغام دے رہا ہے کہ کوئی بزم ہو کوئی انجمن ہو، کوئی بزم ہو کوئی انجمن، یہ شعار اپنا قدیم ہے، جہاں روشنی کی کمی ملی وہیں ایک چراغ جلا دیا۔ وآخر دعوانا۔ درخواست کرتا ہوں جامعہ دارال بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امتحانات وفاق 1426 سے لے کر 1434 تک کے جو طلبہ پہلے نمبر پر آئے ہیں اور پورے پاکستان کی سطح پر پہلے نمبر پر آئے ہیں، ان طلبہ کی آپ حضرات کے سامنے صف بنائی گئی ہے۔ انشاءاللہ ان حضرات کو ناظم اعلیٰ وفاق حضرت مولانا قاری محمد حنیف صاحب مدرسۃ العلوم شیلڈ دیں گے، اسی طریقے سے حضرت ڈاکٹر عبدالرزاق صاحب معتمم جامعۃ العلوم الاسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی، ان کے دس اقدس سے کتابیں دی جائیں گی۔ کتب دینے والوں اور شیلڈ دینے والوں میں جامعہ دارالعلوم کراچی کے حضرت مولانا عزیز الرحمان صاحب مدرسۃ العلوم، جامعہ فاروقیہ کراچی کے مولانا محمد انور صاحب مدرسۃ العلوم، جامعۃ العلوم الاسلامیہ بنوری ٹاؤن کے مولانا محمد انور صاحب بدخشانی مدرسۃ العلوم اور دیگر حضرات اساتذہ شرکت فرمائیں گے۔ جامعۃ الرشید کے مولانا محمد صاحب اگر موجود ہوں تو وہ بھی اس تقسیم انعام کے لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ملکی سطح پر وفاق المدارس کے تحت امتحانات میں پوزیشن لینے والے، پہلی پوزیشن لینے والے طلبہ کا اعلان کیا جا رہا ہے، اور یہ طلبہ وہ ہیں جو سن 1426 ہجری سے 1434 ہجری تک وفاق کے امتحانات میں شریک ہوئے ہیں، اول آئے ہیں۔ ملکی سطح پر عالیہ بنین میں سن 1426 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم کا نام ہے پیر محمد بن رحمت خان، ان کا تعلق جامعہ دارالعلوم کراچی سے ہے۔ ترتیب وار جن طلبہ کے نام لیے جا رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ اپنے نام پکارے جانے کے بعد آگے آ جائیں اور اپنے انعامات وصول فرمائیں۔ ملکی سطح پر خاصہ بنین میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم کا نام ہے سید محمد خالد بخاری بن سید محمد حسین بخاری، ان کا تعلق جامعہ دارالعلوم صفہ کراچی سے ہے۔ محبوب صاحب، آپ
دراسات دینیہ سال دوم بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں عدیل احمد خان بن وکیل احمد خان، ان کا تعلق جامعہ فاروقیہ کراچی سے ہے۔ عالیہ بنین ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد اسامہ بن محمد سلیم، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ خاصہ بنین میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد شفیق الرحمن بن قاری محمد شفیع، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ عامہ بنین ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم محمد ابو بکر بن عبداللطیف، جامعہ دارالعلوم مظاہر العلوم حیدرآباد۔ دراسات دینیہ سال سوم میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد ارشد کھوکر بن محمد اکرام، جامعہ فاروقیہ کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم میں ہی ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد شعیب بن محمد یعقوب، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔ عالیہ بنین میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم سید محمد الیاس بن سید محمد اخلاص، جامعہ فاروقیہ کراچی۔ اس کے بعد ہیں عمران خان بن ممتاز خان، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ عامہ بنین میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں عبدالوہاب بن بخت منیر، مدرسہ بیت العلم کراچی۔ عامہ بنین میں ہی ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں بشیر احمد بن احمد گل، جامعۃ الرشید کراچی۔ متوسطہ بنین میں ملکی سطح پر 1428 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں وقاص عظیم بن محمد عظیم الدین، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ دراسات دینیہ سال سوم بنین میں ملکی سطح پر 1428 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد شعیب بن محمد یعقوب، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔ دراسات دینیہ سال اول میں ہی 1428 ہجری میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد امجد بن آغا نعیم، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔ عالیہ بنین ملکی سطح پر 1429 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں کلیم اللہ بن داؤد خان، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ خاصہ بنین 1429 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد شاداب بن محمد اشرف، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ عامہ بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں ثناء اللہ بن حاجی سلطان علی، جامعۃ الرشید کراچی۔ عامہ بنین میں ہی 1429 ہجری میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم فضل واحد بن خائستہ خان، جامعۃ الرشید کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم بنین ملکی میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد امجد بن آغا نعیم، معہد خلیل الاسلامی کراچی۔ دراسات دینیہ سال اول بنین میں ہی پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں عبد الرحمن صدیقی بن عبد الحلیم صدیقی، معہد العلوم الاسلامیہ کراچی۔ عالیہ بنین میں 1430 ہجری میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں عمران خان بن ممتاز خان، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ عامہ بنین میں ہی پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں نصیر احمد بن اصلاح اللہ صادق، جامعہ ادارہ معارف القرآن کراچی۔ عامہ بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں حارث موسیٰ بن موسیٰ یوسف، جامعہ ادارہ معارف القرآن کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم میں بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد بابر خان بن محمد شبیر خان، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔ عالمیہ سال اول بنین میں ملکی سطح پر سن 1431 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں طاہر محمود بن حسن محمود، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ عالیہ بنین میں 1431 ہجری میں ملکی سطح پر وفاق میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں سید کمال شاہ بن سید ممتاز شاہ، مدرسہ دارالعلوم گلشن اقبال کراچی۔ خاصہ بنین میں ہی پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد ضیاء بن عبد الکریم، جامعہ فاروقیہ کراچی۔ دراسات دینیہ سال سوم بنین ملکی میں 1431 ہجری میں وفاق میں پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں سید عتیق الرحمن بن سید نجیب الرحمن، معہد العلوم الاسلامیہ کراچی۔ عالیہ بنین میں 1432 ہجری میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم کا نام ہے عزیز احمد بن قدیم اللہ، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں دانش احمد بن نذیر احمد، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ دراسات دینیہ سال اول بنین ملکی میں ہی 1432 ہجری میں پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں مدنی اقبال بن محمد اقبال، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔
عالمیہ سال اول بنین ملکی میں سن 1433 ہجری میں وفاق کی سطح پر پوزیشن لینے والے طالب علم کا نام ہے عبد الوہاب بن بخت منیر، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ عالیہ بنین ملکی میں سن 1433 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد زہیب بن محمد یوسف، جامعہ علوم اسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی۔ خاصہ بنین ملکی میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں حافظ زین الدین بن مولانا عبداللہ، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم بنین ملکی میں سن 1433 ہجری میں وفاق کی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں مدنی اقبال بن محمد اقبال، معہد الخلیل الاسلامی کراچی۔ عالمیہ سال اول بنین ملکی سن 1434 ہجری میں وفاق کی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد عمر رفیق بن محمد رفیق، جامعہ علوم اسلامیہ بن نوری ٹاؤن کراچی۔ عالیہ بنین میں پہلی پوزیشن لینے والے ملکی سطح پر طالب علم ہیں محمد زبیر بن غلام حسین، جامعہ دارالعلوم صفہ کراچی۔ خاصہ بنین ملکی میں پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں مدثر شاہ بن سراج الدین شاہ، جامعہ الرشید کراچی۔ عامہ بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم کا نام ہے سلمان خان بن نور اللہ، جامعہ دارالعلوم کراچی۔ دراسات دینیہ سال دوم بنین میں ملکی سطح پر سن 1434 ہجری میں پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد انور بن عبدالغفور، جامعہ ماریہ للبنات کراچی۔ دراسات دینیہ سال اول بنین میں ملکی سطح پر پہلی پوزیشن لینے والے طالب علم ہیں محمد سمیر قریشی بن محمد نبی قریشی، مدرسہ سلمیہ کراچی۔ یہ ان طلبہ کے نام تھے جنہوں نے ملکی سطح پر وفاق المدارس میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے، اور اب ان طلبہ کے نام آپ حضرات کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں جنہوں نے ملکی سطح پر وفاق کے امتحان کے تحت دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ تشریف لاتے ہیں بزرگ عالم دین حضرت مولانا اسفند یار صاحب دامت برکاتہ۔ الحمد للہ الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم والصلاة والسلام على سید العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب۔ محترم قابل سر احترام علماء کرام، طلباء، معزز حاضرین، وقت مختصر ہے، صرف نمائندگی کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ گزارش یہ کرنی ہے آپ کی خدمت میں کہ علم کے بغیر نہ عبادت درست ہو سکتے ہیں، نہ اخلاق درست ہو سکتے ہیں، نہ معاشرہ درست ہو سکتا ہے۔ اگر علم کو درمیان سے نکال دیا جائے اور علم کو ختم کر دیا جائے، علم کے مدارس اور مساجد ختم کر دیے جائے، تو یہ ایک جنگل بن جائے گا۔ سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں مسجد میں آیا، مسجد کے آداب میں سے یہ ہے کہ دائیں پاؤں کو آگے رکھا جائے، بائیں پاؤں بعد رکھا جائے۔ میں بھول گیا، دائیں پاؤں کو آگے رکھا، بائیں پاؤں کو آگے رکھا، دائیں پاؤں کو پیچھے کیا۔ میرے کان میں ایک ہاتفی آواز آئی، سفیان تو سور ہے، بیل ہے، مسجد کا ادب نہیں جانتا ہے۔ آج کل جو اختلافات ہیں معاشرے میں، اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم دینی تعلیم سے بے خبر ہیں۔
والدین کے حقوق کو جانتے نہیں، رشتہ داروں کے حقوق، پڑوسیوں کے حقوق اور اپنے برادری کے حقوق سے ہم بے خبر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم علم سے دور ہے. آپ کو خوب معلوم ہے کہ ہمارے وزیر داخلہ جب ایک مرتبہ قرآن عظیم کی ایک سورت جو سب سے چھوٹی سورت ہے وہ پڑھ رہے تھے تو کتنی اس نے غلطیاں کی اور کتنی اس کو شرمندگی اٹھانی پڑی. قل ہو اللہ احد تک وہ نہ پڑھ سکا تو آپ بتائیے کہ اس کی نماز کیسے صحیح ہوگی اور وہ کس اخلاق کی بات کر رہا ہے، وہ کون سی دین کی بات کر رہا ہے جس کو قل ہو اللہ احد تک یاد نہ ہو. شام میں ایک شخص ایک عالم کے پاس آیا اور کہا کہ میرا بیٹا مجھے باپ مار رہا ہے. عالم نے پوچھا یہ تو ہو نہیں سکتا کہ بیٹا باپ کو مارے. اس شخص نے کہا نہیں جی حضرت، ضرور مجھے مار رہا ہے، آپ اس کو سمجھائے. بولا آپ نے ان کو سورہ بنی اسرائیل سکھایا ہے؟ بولا نہیں. سورہ لقمان سکھایا ہے؟ نہ. آپ نے اس کو کیا سکھایا؟ بولا میں نے تو اس کو کوئی دینی تعلیم نہیں دی ہے، البتہ وہ کھیت میں ہل چلاتا ہے، شام کو آ کر مجھے مارتا ہے. کہا ٹھیک ہے، پھر وہ تمام دن بیروں کو مارتا ہے، شام کو آ کر آپ کو بھی اس نے ایک بیل سمجھ لیا ہے. یہ معاشرہ بیروں کا نہ بنائیے، مدارس مساجد کا خیال رکھیے اور یہ ہماری بنیادی ضرورت ہے. اس کے ساتھ وابستہ رہنا، ان کی خدمت کرنا اور ان کو آگے بڑھانا یہ ہمارا ملی اخلاقی دینی ایمانی فرض ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے. جزاکم اللہ خیر الجزا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.